चिश्ती और सोहरवर्दी सिलसिले का हसीन संगम इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है। एक तरफ हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना है और उन्हीं की दीवार से लगा हुआ यह हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना है। ये सूफियाना रिवायत की एक बेहतरीन मिसाल है। दो दुनियादार बादशाह एक हुकूमत में गुजारा नहीं कर सकते, लेकिन अल्लाह वाले जो दीनदार होते हैं एक ही खानकाह में मुख्तलिफ सिलसिलों के सूफिया रह सकते हैं। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह और काजी हमीदुद्दीन नागौरी दो अलग सिलसिलों के बुजुर्गान दीन हैं और तकरीबन 700 साल पुरानी तारीख़ है इन बुज़ुर्गों की। हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद भी हैं हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी, और इसी वजह से आपको उस्ताद खलीफा भी कहा जाता है। आइए पूरी तारीख़ हम जानते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना है। इस नाम के दो बुज़ुर्ग हैं, एक हज़रत सूफ़ी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह हैं जिनका मज़ार मुबारक नागौर शरीफ राजस्थान में है। वो हज़रत मुइनुल मिल्लत वद्दीन हज़रत ख्वाजा ख्वाजगाह मुइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद और खलीफा हैं और उनका मज़ार मुबारक नागौर शरीफ में है। और ये जो काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह हैं, इनका आस्ताना मुबारक हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने के कैंपस में है। ये सिलसिला चिश्तिया के बहुत अहम बुज़ुर्ग हैं, यानी हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी हज़रत गरीब नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद और जानशीन हैं। और ये हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला सोहरवर्दिया के जानशीन हैं, यानी आप हज़रत शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद और खलीफा हैं। दूसरी अहम बात यह है कि हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह वो शख्सियत हैं कि जिन्होंने हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की बिस्मिल्लाह खानी कराई थी, तो इस हवाले से आप उस्ताद भी हैं। और साथ ही हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह को जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बरक़ात और कमालात अता फ़रमाए तो हज़रत ख्वाजा कुतुब साहब ने हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह को खिलाफत से भी नवाजा। तो ये सिलसिला तसव्वुफ़ में बहुत अहम तारीख़ है और एक ही कैंपस में सिलसिला सोहरवर्दिया की एक अजीम शख्सियत आराम फरमा रही हैं और दूसरी उसी कैंपस में हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जैसे जलीलुल क़द्र अजीम बुज़ुर्ग यहाँ आराम फरमा रहे हैं। यही सूफियाना रिवायत है। सिलसिले भले ही अलग हैं लेकिन मंजिल चूँकि एक है, तो उस मंजिल के हुसूल के लिए सूफिया के यहाँ ये रिवायत पाई जाती है कि तरीक़े भले ही मुख्तलिफ हैं लेकिन जब मंजिल एक है तो हम एक साथ बैठें, एक साथ एक दूसरे को समझें। यही सूफियाना रिवायत है। एक दूसरे के साथ में इत्तेफाक करना, एक दूसरे के साथ में रहना, एक दूसरे को समझना, यही सूफियों ने सिखाया है। जबकि आज टोपियों के नाम पर और मुख्तलिफ तरीक़े इख्तियार करके उम्मत में बिखराव है, तो ये सबक भी हमें यहाँ से सीखना चाहिए, इत्तेहाद का, इत्तेफाक का। तो हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत अहम बुज़ुर्ग हैं। आपने 180 साल की उम्र पाई और उस 180 साल की उम्र में बहुत बड़े बुज़ुर्गों से आप मिले। ख़ास तौर से हज़रत ख्वाजा ख्वाजगाह मुइनुल हक़ वद्दीन हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती हसन संजरी रहमतुल्लाह अलैह से भी आपकी मुलाकात है और साथ में हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह से एक लंबे ज़माने तक जो है ज़ाहिरी ताल्लुक़ भी रहा और अब बातिनी और रूहानी ताल्लुक़ ये है कि आपका आस्ताना हज़रत ख्वाजा कुतुब के आस्ताने के कैंपस में ही वाक़ है। तो हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह एक ऐसे ख़ानवादे में जन्म लेते हैं कि जिस ख़ानवादे का ताल्लुक़ अमीरुल मोमिनीन सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से था, यानी आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की औलाद में से हैं और सिद्दीक़ी हैं। और आपके जो वालिद मोहतरम थे हज़रत अताउल्लाह महमूद, वो बुखारा के बादशाह थे। तो बादशाहत आपको विरासत में मिली थी। 15 साल की जब आपकी उम्र हुई तो आपके वालिद मोहतरम ने आपको बादशाहत पर बैठा दिया। फिर जब एक मरतबा जंगल में शिकार के लिए गए हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह, तो एक हिरन को शिकार किया, एक हिरन का शिकार किया, वो हिरन ज़ख्मी हुआ और उस हिरन की तरफ जब हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह गए तो उस हिरन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़ुव्वत गोयाई अता फ़रमाई और फिर उस हिरन ने ये बात हज़रत से कही कि अल्लाह के बंदे, तुमने मुझे तकलीफ़ क्यों दी, किस वजह से तुमने मुझे मारा, बिना ज़रूरत तुमने मेरा शिकार किया। तो हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह के दिल की दुनिया बदल गई। तो उस हिरन को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़ुव्वत गोयाई अता फ़रमाई। उसके जुमलों ने ऐसा असर किया कि फिर बादशाहत तर्क कर दी हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी ने और फिर फ़कीरी के रास्ते पर निकल पड़े और किरमान पहुँचे। तो जब किरमान पहुँचे तो हज़रत अबू बकर किरमानी जो उस वक्त के बहुत बड़े सूफ़ी थे, उनकी खानकाह में पहुँचे और उनकी खानकाह में रहने लगे, वो तरबियत भी करने लगे। हज़रत अबू बकर किरमानी रहमतुल्लाह अलैह ने फिर एक अरसे के बाद में अपनी बेटी बीबी हुमैरा से आपकी शादी करा दी और शादी कराने के बाद में खानकाह में तमाम जो है उसूल और ज़वाबित तय किए जाने लगे, तमाम मराहिल तय किए जाने लगे। फिर हज़रत काजी हमीदुद्दीन नागौरी रहमतुल्लाह अलैह
کچھ دنوں بعد میں وہاں سے بھی اپنا رخت سفر باندھتے ہیں۔ تو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ وہاں سے اپنا رخت سفر باندھتے ہیں۔ راستے میں سیدنا خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ حضرت خضر علیہ السلام کو حکم ہوا تھا کہ وہ قاضی حمید الدین ناگوری کو تعلیم دیں۔ تو روایتوں کے مطابق جو تاریخ اولیاء ناگپور کتاب ہے اس میں یہ بات درج ہے کہ حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کو تقریباً 10 سے 12 سال تک حضرت خضر علیہ السلام نے تعلیم دی ہے، اور اسی بیچ میں قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ مجھے حضرت خضر علیہ السلام مرید فرما لیں، لیکن حضرت خضر نے مرید نہیں فرمایا، کیونکہ حصہ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے پاس تھا۔ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کو سہروردی سلسلے کی خلافت سے بھی نوازنا تھا اور ساتھ ہی ان کو اپنا جانشین بھی بنانا تھا۔ تو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت خضر علیہ السلام نے مرید نہیں فرمایا۔ پھر وہاں سے بھی سفر پر نکلتے ہیں حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ، اور پھر راستے میں ہی یہ طے کیا کہ جو بزرگ میرے دل کے ارادے کو جان لے گا، یعنی جو میرا نسب جان لے گا، میں ان سے مرید ہو جاؤں گا۔ 3 باتیں سوچی تھیں حضرت قاضی حمید الدین ناگوری نے کہ جو میرے دل کے حالات جان لے گا کہ میں کون ہوں، میں اس کا مرید ہو جاؤں گا، اور جو میری کتابوں کی اصلاح کر دے گا میں اس کا مرید ہو جاؤں گا، اور جو بہت زیادہ ریاضتیں اور مجاہدات نہ کرا کے بہت جلدی درجہ کمال کو پہنچا دے گا، میں اس کا مرید ہو جاؤں گا۔ تو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ جب شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں پہنچے تو آپ نے حضرت قاضی حمید الدین ناگوری کو طلب فرمایا، اور پھر جب وہاں جا کر کے بیٹھے تو حضرت کا رعب ایسا قاضی حمید الدین پر طاری ہوا کہ حضرت کے چہرے کا رنگ زرد پڑ گیا، چہرے کا رنگ بدل گیا۔ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے جب نظر ڈالی اور پھر فرمایا کہ میں جانتا ہوں کہ تم بادشاہ کے بیٹے ہو، اور یہ بھی جانتا ہوں کہ تمہیں کتابوں کی اصلاح کرانی ہے۔ تو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ نے وہ کتابیں جو اپنے ساتھ لے کر کے، یعنی 4 کتابیں جو آپ ہی نے لکھی تھیں، اور یہ ارادہ کیا تھا کہ جو ان کتابوں کی ان کتابوں میں غلطیاں نکال دے گا اور ان کتابوں کی اصلاح کر دے گا، میں انہی کا مرید ہو جاؤں گا۔ تو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کے بنا کہے حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ کتابیں پہچان لیں اور کتابیں لیں، اور پھر جب ایک مرتبہ اپنے ہاتھ میں لے کر کے کتابیں کھولی تو اس میں ساری چیزیں غائب تھیں، یعنی کچھ بھی اس میں لکھا ہوا نہیں تھا۔ پھر جب دوبارہ وہ کتابیں دیکھیں تو اس میں سارے ورق واپس آ گئے تھے اور سارے الفاظ اس میں لکھے ہوئے تھے۔ تو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کو بڑی حیرانی ہوئی۔ شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اب اس میں سے جو بھی تھا وہ دھو ڈالا، یعنی جو بھی اس میں کمیاں تھیں وہ کمیاں اب دور ہو گئی ہیں، اب اس کو بالکل صاف اور شفاف کر دیا گیا ہے۔ پھر حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیا حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے، تو بہت جلدی درجہ کمال کو پہنچا دیا، بہت جلدی سارے پردے اٹھا دیے۔ تو اس طرح سے حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی ارادت میں آئے حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ، اور پھر حضرت نے اجازت بھی عطا فرمائی، اور پھر دنیا بھر کے سفر بھی حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ نے کیے۔ پھر دلی بھی تشریف لائے، اور دلی میں حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سے چونکہ پہلے سے ہی تعلق تھا تو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی صحبت میں بھی رہے، اور اس طرح سے ایک دوسرے سے ملنا جلنا، ایک دوسرے سے خیالات کا تبادلہ ہونا، یہ ہمارے صوفیہ کی روایت میں رہا۔ تو حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ حضرت خواجہ قطب صاحب کا بڑا احترام کرتے تھے، اور خواجہ قطب صاحب حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کا بڑا احترام کرتے تھے۔ اور کمال یہ ہے کہ حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ صاحب تسلیم بزرگ بھی ہیں، متقی پرہیزگاری کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں، اس کے ساتھ ہی قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ بڑے با کرامت بزرگ بھی ہیں۔ اسی سال جب حضرت قاضی حمید الدین ناگوری ایک سفر پر تھے اور دلی تشریف لا رہے تھے تو راستے میں ایک شخص ملا اور وہ غیر مسلم تھا، اور اس نے کہا جی یہ گھاس ہے اور اس گھاس کو مختلف طریقوں سے استعمال کر کے سونا بنایا جا سکتا ہے۔ تو قاضی حمید الدین ناگوری نے اس گھاس کو لیا اور اس گھاس کو پھر دریا میں پھینک دیا۔ اس شخص کو بہت افسوس ہوا۔ حضرت قاضی حمید الدین ناگوری نے جب دیکھا کہ وہ شخص بہت افسوس کر رہا ہے تو دریا میں ہاتھ ڈالا اور وہ ساری کی ساری گھاس حضرت قاضی حمید الدین ناگوری واپس لے آئے، اور پھر اس شخص کو کہا کہ آنکھیں بند کرو، اور آنکھیں بند کرنے کے بعد میں حضرت قاضی حمید الدین ناگوری نے جب اس کے دل پر توجہ ڈالی تو اس کے آس پاس کا، اس کے ارد گرد کا سارا ماحول سنہرا ہو گیا، جس سے متاثر ہو کر کے وہ شخص مسلمان ہوا، اور حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر اس نے دین قبول کیا، اسلام قبول کیا۔ تو یہ حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کی کرامت کی ایک تاریخ ہے۔
اس کے علاوہ بے شمار کرامتیں حضرت قاضی حمید الدین ناگوری کی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے کہ حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ اس خانقاہ میں ایک لمبے زمانے تک رہے۔ ناگور شریف سے بھی آپ کا تعلق اس حوالے سے رہا کہ سلطان شمس الدین التمش نے آپ کو ناگور شریف کا قاضی مقرر کیا تھا، ایک لمبے زمانے تک وہاں رہے، اور پھر جب دلی سفر پر نکلے قاضی صاحب تو آپ نے اپنے بیٹے ظہیر الدین صاحب کو وہاں کا قاضی مقرر کر دیا تھا۔ تو آپ چیف جسٹس بھی رہے، قاضی بھی رہے ناگور شریف کے۔ اس کے علاوہ جب سفر کر کے دلی میں تشریف لائے تو ایک لمبے زمانے تک سہروردی فیضان بندگان خدا میں وہ تقسیم فرماتے رہے۔ اور بہت اہم بات یہ ہے کہ چھوٹے بڑے سرکار بدایوں شریف میں جن کا مزار بہت مشہور ہے وہ بھی حضرت ہی کے مرید ہیں دونوں بھائی۔ اور اس کے علاوہ بتایا یہ بھی جاتا ہے کہ امروہہ میں جو بچھو والی درگاہ ہے یعنی حضرت شمس الدین شاہ ولایت رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی سہروردی ہیں اور وہ بھی حضرت ہی کے مرید ہیں۔ اور یہ بھی حضرت قاضی حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ کا امتیاز ہے کہ قاضی صاحب کو 9 رمضان المبارک میں آپ کا وصال ہوتا ہے، تراویح کے وقت آپ کا وصال ہوتا ہے۔ آپ حافظ قرآن بھی تھے تو اسی حالت میں آپ کا وصال مبارک ہوا، اور ہر سال 9 رمضان المبارک کو اسی کیمپس میں یعنی درگاہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے کیمپس میں اسی میں عرس ہوتا ہے اور بندگان خدا بڑی تعداد میں یہاں تشریف لاتے ہیں۔